اللہ کی نظر میں ان چار کے سوا اور کوئی صدیق نہیں تھا، اللہ کی نظر میں. اب ذکر ان کو کرنا، ذکر ان کا کرنا ہے، اب ذکر ان کا کرنا ہے جو اللہ کے نظر میں صدیق ہو، مسلمانوں کی نظر میں نہیں. اور کیا ابراہیم نے تین جھوٹ بولے تھے، ابراہیم نے تین جھوٹ بولے تھے. جناب سارا کے لیے کہا تھا کہ یہ میری بہن ہے، جب اس کو لینے کے لیے آئے تو کہا میں بیمار ہوں. بھائی گھبرا تو نہیں گے. جناب ابراہیم نے کتنے جھوٹ بولے تھے؟ تین جھوٹ بولے تھے. پہلے جھوٹ یہ کہ میں بیمار ہوں، دوسرے جھوٹ یہ کہ میں یہ میری بہن ہے، تیسرا جھوٹ کیا تھا؟ تین جھوٹ بولے تھے. کہتے جناب ابراہیم نے تین جھوٹ بولے. مانگ کر مسلمانوں، اگر خدا کا بنایا ہوا صدیق تین جھوٹ بول سکتا ہے، اگر خدا کا بنایا ہوا، اگر خدا کا بنایا ہوا صدیق تین جھوٹ بول سکتا ہے تو جو انسانوں کا بنایا ہوا صدیق ہوگا، خدا جانے وہ کتنا جھوٹا ہوگا. جہاں سلام ہو علی کی بیٹیوں پر جن کے بالوں پر چادریں نہیں. ہاں میں دو سال گیارہویں محرم ہے نا. ہاں سلام ہو علی کی بیٹیوں کو بالوں پر جن بالوں پر چادریں نہیں ہیں، اور سلام ہو ان بازوں پر جن بازوں میں رسیاں باندھی گئی ہیں، اور سلام ہو سکینہ کے نازک رخساروں پر جن رخساروں پر شمر نے تماشے مارے تھے. ہاں میرے دوستو، میرے بزرگوں،